अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। इमरान खान पे 200 से ज़्यादा केस बना दिए गए, कभी किसी अदालत कभी किसी अदालत। और मैं हैरान हूँ कि बड़ी हिम्मत है उस बंदे की कि रोज़ाना सफ़र पे निकलता है। इत्तेज़ाज़ अहसन ने क्या कहा इमरान खान के बारे में, ये सुनते हैं ज़रा। जी। एक बंदा है, हुँ। 200 केस उसने बना दिए। हाँ। अब वो 200 केस लेके किधर किधर पेश हो सकता है? कोई मतलब है, कोई ज्यादती की भी इंतहा होती है इसमें, जो वाकई दुनिया में कोई एग्जाम्पल नहीं मिलती। और ये हम अपने आप को रुसवा कर रहे हैं। आज ये हो रहा है इमरान खान के साथ, कल ये दूसर पार्टी हेड्स के साथ भी होगा। और फिर हम कहेंगे कि जी हमें लोग कहेंगे आपने खुद भी यही किया था। अच्छा, ये बड़ी एक अहम बात है कि कल को दूसरी जो पार्टी है उनके साथ भी ऐसे ही होगा। थोड़ा-सा मैं बता देता हूँ, मैं खुद भी काफ़ी सफ़र करता रहता हूँ। कल भी मैं सफ़र पे था और मैं बाय एयर जाता हूँ, बाय रोड नहीं जाता। और यकीन करें कि प्लेन पे भी जाएँ ना, यूरोप में किसी जगह भी, 1 डेढ़ घंटे की फ्लाइट होती, तो बंदा ठीक-ठाक जो है वो थकावट शुरू हो जाती है, क्योंकि सफ़र जो है वो एक ज़हनी टेंशन भी है। और पाकिस्तान में लाहौर से इस्लामाबाद जाना, फिर आना, फिर रश, फिर इमरान खान को तो ये भी मसला है कि कोई हमला ना उसके ऊपर कर दे, सिक्योरिटी, कई मसाइल हैं। और 72 साल उम्र है। एक वीडियो मेरी नज़र से गुज़री, सफ़र कर के थोड़ा वो सारा चेहरा जो है वो परेशान सा हो जाता है, तो लोग मज़ाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे पाकिस्तान में किसी के ऊपर एक केस ही हो जाए, तो जिस तरह उसकी हालत होती है, वो मेरा ख़्याल वही लोग बता सकते हैं जो कचहरियों में वकीलों के पास जाते आते हैं। और जो सारा-सारा दिन जो हमारी वहाँ पे अदालतें हैं, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह मैं मज़ाक में कह रहा हूँ कि अल्लाह ताला उन पर रहम करे, सिर्फ़ वो तारीख देते हैं। जज को भी पता होता है गलत एक केस हुआ है, मगर वो भी खाना-पूरी करता रहता है। ये बात इसलिए मैंने आपको बताई कि जो पाकिस्तान के बड़े वकील हैं, वो भी कहते हैं कि ये केस गलत बने हुए हैं, कोई मकसद नहीं इन केसों का। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि जो डंडे वाली सरकार है, वो वहाँ से हुक्म देती है राना सनाउल्लाह को, हाँ जी जनाब अपने बंदों को कह दो जो आगे फलाँ केस डाल दो उसपे, फलाँ केस डाल दो। आपका काम है सिर्फ़ केस बनाना। अगर आप देखें तो इन्होंने अवाम को कोई सहूलत नहीं दी, अवाम के लिए कोई काम नहीं किया। इमरान खान पर केस बनाओ। ये बड़ी एक अफ़सोस की बात है। पूरी दुनिया देखती है, इंटरनेशनल मीडिया है, हिंदुस्तान की मीडिया है, वो भी देखती है कि इतने केस बना दिए गए, फिर उनका कोई मकसद नहीं है। मकसद सिर्फ़ ये है कि इसको थका-थका के परेशान करना, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत उसके साथ है और वो चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। और क्या करे फिर? मगर इन लोगों में कोई शर्म नहीं। अपने सिस्टम को बचाने के लिए जो चोरों का सिस्टम आप कह सकते हैं, जिसमें हरामखोरों का सिस्टम कह सकते हैं, जिसमें ऐसा सिस्टम भी आप कह सकते हैं, जिसका ना तो इंसानियत से तल्लुक है, ना उनके साथ कोई अखलाकियात का लेना-देना है। और वो कहते हैं कि जनाब ये वाला ठीक है। मुझे कई दफ़ा बड़ा अफ़सोस होता है, हमारे जो जर्नैल हैं पाक फ़ौज के, वो कोई भी उनमें ये सोच नहीं समझ नहीं रखता कि अपने जो आपके चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उनको समझाएँ कि जनाब पूरी दुनिया में ऐसा सिस्टम नहीं है जो हम चला रहे हैं। आज भी यही लोग कह रहे थे कि हमने मुल्क फ़ौज के हवाले किया हुआ है। तो जनाब ये मैं बता देता हूँ आपको कि जो लोग इनके हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं, कल को उनके साथ ये सलूक अगर ना हुआ तो जो मर्ज़ी कह दीजिए। अगर उन पे केस नहीं करेंगे तो उनको रास्ते से हटा देंगे। कौन-सी इंक्वायरी, कौन-सा कमीशन, ये दूसरा कमीशन होता है जो आपको पता है खाते हैं। ये जो कमीशन बनाते हैं ना कि इंक्वायरी करेगा, वो कोई रिज़ल्ट नहीं आपको लेके देगा। कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आएगी, जिससे आप ये कह सकें जनाब हाँ जी, कोई रिज़ल्ट आया। क्योंकि एक हरामखोरों का टोला जो ऊपर बैठा हुआ है,
وہ حرام خوری ڈھونڈیں گے جو انکوائری بھی کریں گے. انکوائری کون سی؟ آپ کو چند دن پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ جو عمران خان پہ جا کے یہ کہہ رہا ہے جناب یہ 9 مئی کے واقعہ میں ملوث تھا، واقعات میں، وہ ادھر حرام خور کی اولاد کے پاس بیٹھا ہوا تھا لندن میں. آپ مجھے بتائیے، یہ حج کرے، یہ عمرے کرے، یہ جو مرضی کرے، مگر ان کی کرتوتیں دیکھے گا، ان کی حالت دیکھے. تو جو اصل پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم یہ کیس کرنے کے بعد عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے بعد ملک کے حالات ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کیسے کر سکتے؟ اگر آپ 75 سال سے ملک کے حالات ٹھیک نہیں کر سکتے، اب کیسے کر سکتے؟ کسی تھانے میں نا کوئی ایماندار آ جائے نا بندہ جو پولیس والا ہو، تو پورے تھانے کے لیے مصیبت بن جاتا ہے. وہ کہتے جناب یہ تو نہ ہمیں کھانے دے گا اور یہ تو ڈال دے گا سیاپا، یہ تو کرے گا ایمانداری کی بات، یہ تو ہمارا بھی بیڑا گرک کر دے گا. پھر اس کے خلاف ہو جائے گا پورا تھانہ جو ہوگا. کسی اور جگہ بھی ادارے میں اسی طرح کوئی ایماندار آ جائے تو اس کا یہ قیمہ کر دیتے ہیں، اس کے خلاف جھوٹی شکایتیں شروع ہو جاتی ہے، پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے، شہریوں کو پیسے دے کے اس کے خلاف کمپلین چلانی شروع کر دیتے. یہاں یوٹیوب پہ بھی ایسے ہی ہے، آپ اچھی باتیں کر رہے ہیں، یہ جعلی ٹیم بنا کے تو رپورٹیں شروع کر دیتے، اور وہ یوٹیوب والے اگر انکوائری نہ کریں، وہ خود نہ چیک کریں، تو کئی چینل بھی بند ہو جاتے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ایک نمبر بندہ جب آ جاتا ہے تو وہ 2 نمبر بندوں کے لیے مصیبت بن جاتا ہے. اب 2 نمبر بندے پھر کیا کرے، کیونکہ وہ تو 1 نمبر ہو نہیں سکتے، وہ تو بچپن سے ہی حرام خور ہوتے ہیں، اور پولیس ہو کوئی محکمہ ہو وہ رشوت دے کے آئے ہوتے ہیں. وہاں آگے ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی خدمت کرنی، ان کا مقصد ہوتا کہ اپنے جڑے لگائے ساری زندگی کھانے. اور اسی طرح ہوتا ہے. تو عمران خان کیونکہ ایک ایماندار انسان ہے، یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے وہ جہاں جہاں بیٹھا ہے، لاٹھی علی سرکار پہ ہی بیٹھا ہے. اب کس ملک کی فوج کو مربے ملتے ہیں زمین کے، کس کے پاس فارم ہاؤس ہے؟ کوئی مجھے بتائیے نا، دنیا کی کوئی فوج ایسی ہے جہاں پہ یہ سب کچھ ملتا ہے؟ جس طرح ہمارے پاکستان میں ملتا ہے. اور وہ یہ چھوڑنا نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں جناب یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اپنا حصہ چھوڑ دیں، ہے ہی ہمارا سب کچھ ہے، آپ کی تو کوئی نہ اوقات ہے، نہ کوئی حیثیت ہے، نہ آپ کا کوئی لینا نہ دینا. تو یہ جو مسئلے مسائل آپ کو میں بتا رہا ہوں، ایک ایماندار انسان کا وہاں رہنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. پورا سسٹم جہاں پہ چوروں کا ہو. آج ہی میں ابھی ویڈیو ایک سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، وہ آڑو کو رنگ کر رہا. میں حیران ہوں کہ اگر تم ایسے ہی بیچو، صحت مند آڑو ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں، اس کے اوپر پتہ نہیں کون سا رنگ چڑھایا جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی. اور یہ بھی حالات ایسے ہی ہے جو ہمارے ڈنڈے والی سرکار ہے یا یہ چوروں کا ٹولہ ہے، یہ اپنے اوپر روزانہ رنگ کرتے ہیں. کوئی نہ کوئی پینٹ مارتے ہیں کہ کسی طرح لوگوں کو پتہ لگے کہ شاید ہم لش وش ہو گئے ہیں، چمک گئے ہیں، مگر اندر سے تو آپ اندازہ لگائے جب کوئی گندے فروٹ کے ساتھ ہے، گندا فروٹ جو کیڑے والا ہوتا ہے اس کے ساتھ کوئی چاٹ نہیں بناتا، اور پاکستان میں وہ گورنمنٹ بنی ہوئی، ایک سے ایک بڑا گندا انڈا. آپ جس کو بھی دیکھ لیں اس کے اوپر کوئی کیس ہوگا، کچھ ہوگا. تو بات یہ ہے کہ جھوٹے مقدمات جو ہے یہ بنا کر اور بتانا ہمیں کہ میں پتہ نہیں کتنا بڑا اسلامی تعلیمات کو سمجھتا ہوں، میں سعودی عرب میں رہا ہوں، میں نے وہاں پہ قرآن مجید حفظ کیا ہوا ہے. پتہ نہیں اگر قرآن مجید کا کسی کو ایک صورت کا بھی پتہ چل جائے نا، اتنی سمجھ انسان کو اگر آ جائے کہ میں نے جو نماز پڑھی ہے دوسری نماز تک کوئی میں گناہ نہ کروں، جھوٹ نہ بولوں، صرف جھوٹ کا ہی کر لے، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان ویسے ہی بندے کا پتر بن جاتا ہے. مگر کوئی ضرورت ہی نہیں، ان کو کوئی سمجھ نہیں ہے اس چیز کی. فضول میں وہ بس لگے ہوئے ہیں اور دکھاوا کچھ. آپ دیکھ لیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کس طرح سسٹم کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک سب کو پتا ہے کہ یہ فیل ہو چکا سسٹم. تو اعتزاز حسن نے یہ جو بات کر رہی کی کہ جناب آپ کیس بناتے جا رہے ہیں، مگر یہ
کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ آپ عمران خان جیسے بندے پہ وہ کہاں کہاں جائے؟ اچھا کون کون سی عدالت میں جائے؟ کس کس حرام خور کے سامنے پیش ہو؟ نہ ان کے پاس ثبوت ہے، نہ ان کے پاس بات چیت ہے، کوئی چیز نہیں۔ تو جناب میں روزانہ اپنے چیف آف آرمی اسٹاف کو یہی کہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لو، کس چکر میں پڑے ہوئے ہو یار؟ دیکھو دنیا کہاں پہنچ گئی، آپ وہیں کے وہیں لے لو، جڑی زمین لینی لونی تم نے، لیکن اس کو ٹھیک ہی کاٹ دو، لوگ آپ کو یاد رکھیں گے، وہ زمین بھول جائیں گی آپ نے کتنی لی ہے، جائیدادیں بنائی ہیں وہ ہمیں پتہ ہے ساری، مگر اور لے لو، مگر ان کو تو ٹھیک کر دو، ان کو تو یہاں پہ انصاف کا کوئی ایسا ترازو جو لگا ہوا ہے وہ کام کرنے دے، کوئی غور و فکر کرو۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، بڑا ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ، سبسکرائب کر لیں۔